गुज़िश्ता खुतबे में एक दो जुमले ऐसे आए कि जिसके हवाले से बहुत से लोगों ने इस्तिफ़सार किया और उसी बात को आगे बढ़ाएंगे और इंशाअल्लाह दोबारा आइंदा आने वाले खुतबात में ग़ज़वा तबूक और इस्तिग़फ़ार के बाब की तरफ बढ़ेंगे। हालिया दिनों में जारी बहस में भी इस मौजू की बड़ी अहमियत है। वो ये है, मौजू बड़ा आसान है लेकिन अमल मफ़कूद है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूला व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल। ऐ ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो, रसूलुल्लाह की इताअत करो और अपने माबैन हाकिम, उलमा, मुअज़्ज़ज़ीन जो तुम पे अल्लाह ताला ने विलातुल उमूर मुकर्रर किया उनकी इताअत करो। फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन, और अगर तुम्हारा उनके माबैन किसी बात के ऊपर इख्तलाफ हो जाए, तनाज़ा पड़ जाए, आपस में राय का इख्तलाफ हो जाए, फरुद्दूहु इलल्लाही, तो उसको लुटा दो कहां पे? अल्लाह की तरफ या रसूलुल्लाह की तरफ। इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर तुम अल्लाह के ऊपर और क़यामत के दिन के ऊपर यकीन रखते हो तो यही तुम्हारे लिए बेहतर है। ज़ालिका खैरुन व अहसनु तावीला, ये सबसे बेहतरीन और बेहतरीन तावील है। अल्लाह ने किसी बात को यहां पे मुबहम नहीं छोड़ा। सहाबा के माबैन इख्तिलाफ का हो जाना अचंभे की बात नहीं थी, लेकिन इख्तिलाफ के हो जाने के बाद क्या यह तर्ज अमल इख्तियार किया जाता था कि एक बात अबू बकर की ले ली जाए, एक बात उमर की ले ली जाए? दोनों की बातें ठीक है जी, दोनों बहुत बड़े जलील कदर सहाबा हैं, फकीह हैं। ये बिल अमूम हमारे मुआशरे में एक चाल चलन है, उसकी बात भी ठीक है और उसकी बात भी ठीक है। एक ही हदीस से कई मर्तबा एक ही आयत से दो मानी निकलते हैं और वो दो मानी अगर निकलते हों तो फिर इंसान के पास इख्तियार है कि किसकी बात को राजे समझ के कबूल करे, किसकी बात को मरजू समझ के छोड़ दे। लेकिन ऐसे मामलात 1% से भी कम होते हैं। 99% मामला क्या होता है? एक हक पे होता है और एक बातिल होता है। ये बात नहीं है कि उसकी भी मान ली जाए और इसकी भी मान ली जाए, उसकी भी मान ली जाए और इसकी भी मान ली जाए। ये जो फलसफा है ये बातिल है। हत्ता कि इस हवाले से अगर कुरान और सुन्नत के दलाइल का आप मुतालिया करें तो एक नहीं, दो नहीं, सैकड़ों, बिला मुबालगा कह रहा हूं, सैकड़ों वाकयात हैं जो इस बात के ऊपर दलालत करते हैं कि सहाबा के माबैन इख्तिलाफ हुआ। सहाबा एलीट क्लास हैं, दुनिया के सारे आलम, फकी, मुहद्दिस, इमाम, मौलवी, अल्लामा जमा हो जाएं, किसी एक सहाबी की अजमत का मुकाबला नहीं कर सकते। तो दो सहाबा अगर आपस में इख्तिलाफ कर लें तो क्या किसी सहाबी का मनहज ये था कि आधे लोग यार उसकी मान लेते हैं और आधे लोग उसकी मान लेते हैं? क्या ये मनहज सही है? ये मनहज बातिल है। एक की बात को माना जाएगा। फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, अगर आपस में तनाज़ा पड़ गया तो फिर एक की बात को माना जाएगा। मुतअद्दिद दलाइल हैं, चंद बातें जो आपने याद रखनी है, इनके ऊपर गौर व फिक्र करना है। और अगर यह कहा जाए कि रसूलुल्लाह के बाद जमीन की पुश्त के ऊपर सबसे बड़े इमाम और सबसे बड़े फकीह हजरत अबू बकर थे तो इसमें मुबालगा नहीं है, यह कुरान और सुन्नत से साबित है। हजरत अबू बकर ने भी, कुरान और सुन्नत से हजरत अबू बकर से बड़ा फकीह कोई नहीं। हजरत अबू बकर ने फतवा दिया, चोर ने चोरी की है, हाथ को काटने की बजाय पांव को काट दिया जाए। एक हाथ कट चुका है, दूसरा हाथ काटेंगे तो इस्तिंजा कैसे करेगा, पकीजगी और तहारत कैसे करेगा? इसके पांव को काट देते हैं हाथ के मुतबादल के तौर के ऊपर। हजरत उमर उठे और उन्होंने कहा सुन्नतुल यद, अबू बकर हाथ को काटना मदीने वाले की सुन्नत है, आप पांव को कैसे काट रहे हैं? तनाज़ा पड़ गया, राय का इख्तिलाफ हो गया और हजरत अबू बकर ने ये जो फैसला जारी किया था दर्द दिल से, खलूस नीयत से, इज्तिहाद करके, मजबूरी समझ के, फकाहत के साथ ये समझा। और खलीफातुर राशिद हैं, इनके पास सनद रसूल वजूद है कि खुलफाए राशिदीन की पैरवी होनी चाहिए।
حضرت عمر کھڑے ہوئے اور کہنے لگے ہاتھ کو کاٹنا تو مدینے والے کی سنت ہے، ان کی سنت کے مقابلے میں ابو بکر آپ کا فتویٰ نہیں چل سکتا۔ حضرت ابو بکر اڑ گئے، ضد کا مظاہرہ کیا، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ کے اوپر عمل پیرا ہوئے اور کہا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے ایسے ساتھی دیے، اگر میں راہ رات سے ذرہ برابر بھی ہٹنے لگا تو مجھے پکڑ کے سیدھا کر دیا۔ یہ منہج، اور یہ حضرت ابو بکر کے بعد زمین کی پشت کے اوپر سب سے بڑا فقیہ اور سب سے بڑا عالم اگر کوئی محدث ہے تو حضرت عمر ہے۔ آپ کی زندگی کے بے شمار واقعات ہیں، آپ کو گاہے بگاہے اطلاع کرتے رہتے ہیں۔ حضرت عمر نے حج تمتع کے اوپر پابندی کو لگا دیا، اس وجہ سے کہ حج کے اوپر لوگ آتے ہیں تو ساتھ عمرہ بھی کر لیتے ہیں، اور اگر میں حج تمتع پہ پابندی لگا دوں گا تو پورا سال لوگ عمرہ کیا کریں گے، خانہ کعبہ پورے سال کے لیے آباد ہو جائے گا۔ اس سے عمدہ نیت، اس سے عمدہ فقاہت بظاہر کچھ ہو سکتی ہے؟ کیا نیت ہے؟ خانہ کعبہ آباد ہو جائے۔ حج تمتع کے اندر ایسا حج ہوتا ہے کہ انسان جاتا ہے، پہلے عمرہ کرتا ہے، احرام اتارتا ہے، پھر حج کے دنوں میں حج کا احرام پہن لیتا ہے۔ پاکستانی بالعموم اور پوری دنیا سے جو لوگ جاتے ہیں وہ حج تمتع ہی کرتے ہیں۔ تو حضرت عمر نے اس کے اوپر پابندی لگا دی۔ ایک انتظامی معاملہ ہے، آپ کے اپنے بیٹے سب سے پہلے کھڑے ہوئے میقات کے مقام پہ پہنچے اور حج تمتع کے ساتھ نیت کی، ہر کاروں کو پتا چلا، پکڑ کے لے آئے اور کہا اے عمر، آپ کے فتوے کی، آپ کے آرڈیننس کی سب سے پہلی مخالفت جس نے کی ہے وہ آپ کا اپنا بیٹا ہے، عبداللہ ابن عمر ہے۔ آپ کا اپنا بیٹا آپ کا فتویٰ اور آپ کا آرڈیننس نہیں مانتا، رعایا عوام کیسے مانے گی؟ بلاؤ اس کو، پیش کرو۔ عبداللہ ابن عمر نے ساری زندگی اپنے باپ کی تابعداری کی، اور ان کی تابعداری کے کبھی موقع آیا تو واقعات آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ہمیشہ گردن جھکا کے آئے، کندھوں کو جھکا کے آئے۔ آج گردن تنی ہوئی ہے، سینہ بھی چوڑا ہے، کندھے بھی اٹھے ہوئے ہیں۔ حضرت عمر نے اپنے بیٹے کے بدلتے ہوئے تیوروں کو دیکھا اور آپ کو سمجھ آ گئی کہ آج معاملہ کچھ اور ہے۔ کہنے لگے میں نے آرڈیننس جاری کیا تھا، حج تمتع کے اوپر پابندی ہے، تو میرا بیٹا ہو کہ سب سے پہلے حج تمتع کا احرام مانتا ہے، لوگ میری بات کیسے مانیں گے؟ تو عبداللہ ابن عمر نے ایک بات کہی تھی جو میرا اور آپ کا منہج سلیم ہونا چاہیے، جو میرا اور آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ۔ اگر تمہارے مابین رائے کا اختلاف ہو جائے کسی مسئلے میں بھی تو کس کی طرف لوٹایا جائے گا؟ اللہ کی طرف اور رسول اللہ کی طرف۔ کہا بابا آپ میرے والد محترم ہیں، لیکن حج تمتع اس قبر والے کی سنت ہے، مجھے آپ بتلا دیجئے اس کی پیروی کی جائے گی کہ آپ کے فتوے کو مانا جائے گا۔ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، گردن جھک گئی، کہا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ایسا بیٹا عطا کیا کہ عمر اگر ہلنے لگا، عمر اگر راہ رات سے متزلزل ہونے لگا، پکڑ کے مجھے سیدھا کر دیا۔ صحابہ کے سامنے، صحابیات کے سامنے جب بھی رسول اللہ کا فرمان آ جاتا تھا، چاہے چھوٹے سے چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، اللہ کی قسم منوان قبول کر لیتے تھے، منوان۔ اور یہ واقعات انتہائی عجیب ہے۔ آپ کے سامنے ایک میں واقعہ رکھتا ہوں، ذہن میں آ گیا، ایک صحابیہ کا، سبحان اللہ۔ ہم نے کہا رسول اللہ کا، اچھا یار یہ فرمان ہی تو ہے، ٹھیک ہے رسول اللہ کی بات ہے، ٹھیک ہے جی، لیکن ہمارا مولوی یہ کہتا ہے، ہمارا امام یہ کہتا ہے، ہمارا فقیہ یہ کہتا ہے، ہمارا پیر یہ کہتا ہے، یہ عقیدہ باطل ہے۔ رسول اللہ کے فرمان کے بعد بھی اگر آپ کے سامنے واضح ہو جائے، اگر آپ اس فرمان کو دیکھ لیں، مان لیں، سمجھ لیں، آپ کو پتا چل جائے یہ رسول اللہ کا فرمان ہے، اس کے بعد اللہ کی قسم اگر آپ کسی فقیہ امام محدث کی بات کو اپنائیں گے، رسول اللہ کے قول فعل عمل کو چھوڑ کے، تو آپ راہ رات سے ہٹ گئے۔ آپ کو کسی نے مغالطہ ڈالا ہوا ہے کہ رسول اللہ کے فرمان کے بعد بھی کسی راہ کو اختیار کیا جا سکتا ہے۔ رسول اللہ کا فرمان دین ہے، رسول اللہ کی بات شریعت ہے، رسول اللہ کا قول فیصل ہے۔